Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Welcome to the show. साहिबों, आज गालिबन तीसरा दिन है कि इमरान खान कप्तान अटक जेल में एक छोटे से कमरे में 6x3 के कमरे में कैद है। कैद तन्हाई है। दिन को मक्खियों का राज रहता है उस कमरे में और रात को मच्छर हुकूमत करते हैं, अपना डंडा चलाते हैं जैसे ये दूसरे मच्छर काम कर रहे हैं। इस सूरत हाल में कोई और हो इस तकलीफ में तो हिम्मत हार दे, 70 साल का आदमी। लेकिन उनके वकीलों ने जब उनसे मुलाकात की तो उनको एक बेहतरीन एस्पिरिट में पाया और उन्होंने कौम को ये पैगाम भेजा है कि मैं खड़ा हुआ हूं, मैं तुम्हारे साथ हूं, डोंट इवन थिंक टू गिव अप। फिर उन्होंने एक एक साथी का नाम लेकर जो जेलों में हैं उनका हाल पूछा और उनकी अजमतों को सलाम किया कि ये लोग इतने दिन से ये मुश्किलात सह रहे हैं। मैं उनको खराज तहसीन पेश करता हूँ। मेरा सलाम कहना उनसे बाहर जाकर। इमरान खान को आप सब जानते हैं। वो जैसे जैसे हमारा शऊर डेवलप हुआ ऐसे ऐसे उसके कारनामे सामने आते रहे। क्रिकेट का मैदान हो तो हम उसके साथ थे, वो हमारे साथ था। हॉस्पिटल बनाना हो, यूनिवर्सिटी बनाना हो, पूरी दुनिया में जाके पाकिस्तान का इमेज अच्छा करना हो, पाकिस्तान में रहने की चाहत इतनी कि बीवी को छोड़ना पड़ गया कि वो पाकिस्तान में नहीं रह सकती और मैं इंग्लैंड में नहीं रह सकता। इतनी बड़ी जायदाद से उसकी अपने आप को एक सेकंड में अलग कर लेना कि नहीं, मुझे कोई पैसा नहीं चाहिए, मैं अपने मुल्क में रहूंगा। दूसरी तरफ वो लोग हैं कि जो बीमार पाकिस्तान में होते हैं, शफा लंदन में पाते हैं, भाग जाते हैं, जैसे ही मौका मिलता है यहाँ से पैसे जब चुराना बंद हो जाते हैं, जब हुकूमत गिर जाती है तो फिर फौरन इंग्लिस्तान का रुख करते हैं। ये सारे हकायक हमारे सामने गुजरे हैं। मैं सिर्फ इसलिए आपकी मेमोरी को रिकॉल करने के लिए आपके सामने कह रहा हूं कि देखिए, आपका लीडर जो है वो डटा हुआ है। अब ये जालिम जो है इनको गिव अप करना पड़ेगा सूनर और लेटर। क्यों? मौला अली ने कह दी थी, क्लियर बात कही थी, कोई उसमें बहाम नहीं था कि जानी की, फासिक की, फाजिर की हुकूमत चल जाएगी, जालिम की हुकूमत नहीं चलेगी। आज तक नहीं चली है। इस वक्त इन्होंने लोगों के घरों के दरवाजे तोड़कर एक खौफ पैदा किया है। खौफ बड़ी चीज होती है। खौफ इन्होंने पैदा किया है, ये मैं मानता हूं। लेकिन कब तक ये खौफ चलेगा? कब तक आप ऐसे काम चलाएंगे खौफ पैदा करके? न ये सियासी इस्तेहकाम कायम कर सकते हैं और न ही ये मईशत बहाल कर सकते हैं। ये बात आप पत्थर पे लकीर की तरह लिख लीजिए कि कोई भी मईशत 1 साल 2 साल में और इन हालात में जहाँ पे आप लोगों की विल के खिलाफ काम कर रहे हों, वहाँ पे मईशत ऐसे बहाल नहीं होती। मईशत के अपने पैरामीटर्स होते हैं, सुकून होता है, सियासी इस्तेहकाम होता है। आपका सियासी इस्तेहकाम उससे मिला हुआ है आपकी मईशत से। पूरी दुनिया ये तमाशा देख रही है और ये अब तक इस मूड में है कि 2 साल तक दहशतगर्दी फैला के ये मईशत ठीक कर लेंगे और जिन्होंने मईशत खराब की थी उनको सामने रखेंगे। आज तक ऐसा मुमकिन नहीं हुआ, ऐसा मुमकिन नहीं होगा। मज़ीद अबतरी फैलेगी। मैंने सुबह भी एक वीडियो की थी और उसमें आपको बताया था कि किस दर्जा बर्बादी फैलाने जा रहे हैं आसिम मुनीर साहब। क्या फ़ौज में शमशेर बेग साहब हैं, कोई इनको समझाने वाला नहीं है। यार कोई तो बंदा ऐसा हो जो कहे मुल्क को हमने इतना नुकसान पहुंचा दिया है, अयूब खान से लेकर यहाँ तक हम इतने बदनाम हो चुके हैं और अब ये जो काम तुम करने जा रहे हो कि 1 साल और 2 साल में मईशत ठीक होगी, ऐसा आज तक नहीं हुआ है।
اور ایسا نہیں ہو سکے گا، اور جس کے ذریعے ہو سکتا ہے اس کو تم جیل میں وہ چکی والے کمرے میں بند کر رہے ہو، ڈیتھ سیل میں اس کو بند کر رہے ہو، اور سمجھ رہے ہو کہ تم معیشت بحال کرو گے۔ لوگوں کے دل میں تمہارے لیے بہت برہنہ ذات گالیاں ہیں، بد دعائیں ہیں تمہارے لیے، بد دعائیں۔ جب کسی کے گھر کا دروازہ ٹوٹتا ہے یا کسی کا بچہ بے گناہ پکڑا جاتا ہے تو اس کی ماں کے دل سے آپ کے لیے بد دعا ہی نکلتی ہے نا، یا دعا نکلتی ہوگی۔ کاش کوئی ان کو سمجھائے کہ جو تم کر رہے ہو اس کا انجام بہت خراب ہے۔ پہلے والوں کا بھی انجام خراب ہوا تھا، آپ کا انجام بھی خراب ہے، اور اس ملک کو کہاں پہنچا دیا تم نے۔ آج میری فیس بک پہ ایک دوست ہیں ہمارے یہاں پہ، ان کی بیگم ڈاکٹر ریحانہ سجاد صاحبہ نے ایک بہت اچھی مشہور یہاں کی گائنیکولوجسٹ ہیں، بہت ہی لائق، انہوں نے ایک پوسٹنگ کی ہے، میں پڑھ کے حیران رہ گیا اور گھنٹے تک سوچتا رہا، یار کتنی بد نصیبی ہے۔ ہندوستان جو ہے وہ گجرات سے 15 میل دور، گجرات ان کا صوبہ ہے، 15 میل دور ایک انٹرنیشنل فائنانس اینڈ ٹیکنالوجی کا ایک پورا شہر سلیکون ویلی کی طرح آباد کر رہا ہے، 600 ارب ڈالر لگا کر، جس میں 100 ارب ڈالر ہندوستان لگائے گا، باقی سارے کنٹریز اسے کہہ رہے ہیں ہاں ہاں آئیے ہمارے پیسے لیجیے، ہمارے پیسے لیجیے، ہم سے پیسے لیجیے اور بنائیے یہ فائنانس اور ٹیکنالوجی کا شہر بنائیے، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ تم کو کوئی کنٹری قرضہ دینے کو تیار نہیں، یہ پوچھیے ان جرنیلوں سے کہ تم زمین بانٹنے پہ آج تک لگے ہوئے ہو، تم کتنے بلین ڈالر کماتے ہو، اس کا کوئی حساب کتاب نہیں ہے، یہ اپنے جو 50-60 بزنسز جو آرم فورسز نے کیے ہوئے ہیں، اب مزید پیسہ کمانے کے لیے تم زرعی ڈپارٹمنٹ کو بھی اپنے ہاتھوں میں جکڑنا چاہتے ہو۔ اب وہ دیکھو، وہ پورا شہر آباد کر رہے ہیں، وہ آنے والے سال میں 4 کروڑ اسٹوڈنٹس کو پوری دنیا میں بھیجیں گے اعلیٰ تعلیم کے لیے، ان کی اپنی یونیورسٹیز انڈیا میں بیٹھ کر ہارورڈ اور کولمبیا اور بڑی بڑی یونیورسٹیز میں لیکچر پڑھائیں گی، اس سے پیسے کمائیں گی۔ اور ہمارا دماغ یہ ہے کہ اس نے شہباز شریف نے پتہ نہیں 300 یا 350 بلین روپیز لگا دیے اورنج ٹرین کے لیے، اور جو صوبہ پنجاب اتنا بڑا صوبہ اس میں ایجوکیشن کے لیے صرف 50 بلین روپیز لگائے۔ اگر یہ 350 ایجوکیشن پہ لگا دیتا، وہ ٹرین آج بھی خالی جا رہی ہے، چند ہی لوگ اس میں بیٹھے ہوتے ہیں، اور ہر ماہ اس کا سود ادا کرنا پڑتا ہے، اور آنے والے 20 سال تک یہ ہوگا، یہ ادا کرنا پڑے گا، کیونکہ اس میں جلدی سے کمیشن بنا تھا تو وہ بنا کے یہ پیسے لے گئے، لے اڑے۔ اب آج سوچئے کہ ہندوستان کہاں نکل گیا، وہ چاند پہ کمندے ڈال رہا ہے، وہ دنیا کی 5ویں بڑی قوت بن گیا اکانومی میں، اور ہم بینکرپسی فائل کر رہے ہیں اور دنیا سے کہہ رہے ہیں کہ ہمیں قرضہ دے دو، جبکہ 60s میں ہم نے جرمنی کو قرضہ دیا تھا۔ لیاقت علی خان نے 5 لاکھ روپے کس اسلامی ملک کو مدد کے لیے بھیجے تھے، میں نام بھول گیا۔ ہمیں لوگ کہتے تھے یہ ایشین ٹائیگر ہوں گے، ان جرنیلوں نے ہمیں بلی بنا کے رکھ دیا، اور آج ان کے یارانے کس کے ساتھ ہیں؟ نواز شریف، زرداری، جو پوری دنیا میں سرٹیفائیڈ ہیں کرپٹ لوگ، یہ ان کے ساتھ مل کے کرپشن کا ہی پروگرام بنا سکتے ہیں، ترقی کا تو پروگرام نہیں بنا سکتے۔ اس لیے میں کھڑا ہوں عمران خان کے ساتھ، اور میں آپ سے کہوں گا کہ یہ وقت آزمائش کا ہے، خوف کا ہے، لیکن یہ بھی گزر جائے گا، اور جلدی گزر جائے گا۔ آئیے اس بات کا عہد کریں کہ ہم کپتان کے ساتھ کھڑے رہیں گے، چاہے ہمیں قربانی کتنی بھی دینی پڑے، اپنا وقت لگانا پڑے، اپنی پیسہ لگانا پڑے، ہمیں اس کے ساتھ کھڑے رہنا ہے۔ گھر کی خاطر 100 دکھ جھیلیں، گھر تو آخر اپنا ہے۔ اگر آپ میرے خیالات سے اتفاق کرتے ہیں تو پاکستان کے بہتر مستقبل کے لیے اس کو شیئر ضرور کیجئے گا۔
اور مجھے اپنے خیالات سے نوازیے گا۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔